یہ پانی نہیں ہے، یہ تیری طرف سے کوڑا ہے جو ہم پہ برس ہے۔ یہ ہوا، یہ پتھر، یہ ہوا پتھر نہیں ہے، یہ تیری طرف سے اب ناراضگی کا اظہار ہے۔ یا اللہ اپنے حبیب کی امت، میرے دیش کے لوگ توبہ کی توفیق دے دے یا اللہ، توبہ کی توفیق دے دے یا اللہ۔ اس دھرتی کو زنا سے پاک کر دے، ظلم سے پاک کر دے، سود سے پاک کر دے، قتل و غارت سے پاک کر دے۔ یا اللہ ہم بے بس ہیں، دیکھ غزہ میں کس طرح بچے ذبح ہوئے، یا اللہ کس طرح بوٹی بوٹی ہو گئے۔ ماں کھڑی ہے، بیٹی کی بوٹیاں پڑی ہیں، بیٹا کھڑا ہے، ماں کی بوٹیاں پڑی ہیں۔ یا اللہ یہود و نصارہ نے تیرے محبوب کی امت کیما بنا دی، پوری دنیا میں زمین ہم پہ تنگ ہو گئی ہے، تیرے سوا کوئی نہیں ہے۔ یا اللہ تو نہیں مدد کو آئے گا تو یہ ہمیں اسی طرح سرما بنا دے گے۔ یا اللہ ہمارا قصور ہے، یا اللہ ہم مانتے ہیں ہم اس سے بھی زیادہ کے حقدار ہیں۔ جو کچھ ہم نے کیا ہے تو نے سمجھایا، ہم نہ سمجھے، تو نے بلایا، ہم کوئی نہ آئے، ہم آج تیری منت کرتے ہیں، ہمارے یہ آنسو قبول فرما لے۔ اے حسنین مسجد کے فرشتوں، مجھے پتا ہے جمعے کی نماز میں آج تم بے شمار آئے ہوئے ہو، آسمان تک تمہارا تانتا موجود ہے، ہمارے آنسوں کے ساتھ تم بھی چند آنسو بہا دو۔ آج ہمارا روٹھا رب ہمیں منا کے دو، نماز کے بعد تم واپس جاؤ گے، اللہ پوچھے گا کہاں سے آ رہے ہو؟ تم نے بتانا ہے کہ حسنین مدرسے سے آ رہے ہیں۔ کیا دیکھا تم نے؟ تیرا ہمارا رب پوچھے گا، انہیں بتانا آپ کے حبیب کی امت رو رہے تھے سارے، نادم تھے سارے، آپ کو پکار رہے تھے، آپ کو بلا رہے تھے، آپ کی منت کر رہے تھے، آپ کا دروازہ کھٹکھٹا رہے تھے۔ پھر ہمارے حبیب کے پاس بھی جانا، ان کو بھی ہمارا دکھڑا سنانا کہ آج آپ کی امت پہ بہت بڑا برا وقت آیا ہوا ہے، تباہی تباہی ہے۔ دنیا کا چلے جانا تو کوئی بڑا نقصان نہیں، دین ہاتھوں سے نکل گیا ہے۔ میری نوجوان نسل آوارہ ہو گئی ہے، آوارہ ہو گئی ہے، آوارہ ہو گئی ہے، ناچ گانے سے دیس بھر گیا ہے میرے مولا۔ شیطان نے ہماری بچیوں کو ننگا کر دیا ہے، ہمارے نوجوانوں کو بے غیرت کر دیا ہے۔ یا اللہ آ جا، تو آ جا، ہماری منت مان لے یا اللہ، ہماری منت مان لے یا اللہ۔